पार्लियामान को, नेशनल असेंबली को और वोट भी नहीं लिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनके सामने दीवार की तरह खड़े होंगे। हम उनको 18वीं तरमीम को, पार्लियामानी निज़ाम को, जमहूरियत को छेड़ने नहीं देंगे। सदारती निज़ाम नाफिज करने की कोशिश करेंगे तो मैं वार्न कर रहा हूँ कि ये मुल्क ये सारे चस्का दे रहे हैं जो बड़े हमदर्दी में बोल रहे हैं। साहब और साहबा की सास और बहू की लड़ाई शुरू कर दी है। कौमी असम्बली में जोड़ो कराटे का माहौल है। इमरान खान ने जुल्म कर दिया। इमरान खान ने जनाब अली साहब को साहबा बोल दिया। गधे को रंग करने से ज़्यादा नहीं बन जाता। ऐसी गुलाबन चिड़चिड़ा हुआ है कि दूसरा रोज नाराज हो जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यह न्यूज़ स्पेशल, मैं हूं सलमान हैदर। नाजरीन, आज भी कौमी असम्बली का इजलास हंगामा राई की नजर हुआ। यानी एक बार फिर कह लें, कुछ खाया पिया नहीं, गिलास तोड़ा 12 आने नहीं, इससे ज्यादा महंगा टूट रहा है। आज के इजलास में भी अवाम के लिए कुछ नहीं हुआ। लाखों रुपए खर्च हुए हमारे पैसों के, हमारे टैक्स के। साहब और साहिबा की बहस में यूं कहिए कि अवाम के मसाइल छुप के रह गए हैं, लेकिन जो अराकीन आए हैं उनकी दिहाड़ी जरूर लगी है। उनका टीएडी भी बनाया है, उनको खाने भी बने हैं, सब कुछ हुआ है, एंजॉय किया उन्होंने। लेकिन अवाम नुमाइंदों को वोट देकर ऐवान में भेजते हैं, लेकिन अवामी नुमाइंदे अवाम का नाम भी नहीं ले रहे, बल्कि एक दूसरे के साथ खींचातानी हो रही है। यानी कुछ सियासत जातियात के साथ मिलजुल गई है। सिंध असम्बली में भी आज लानत मलामत हो रही है। खैर, पिछले 3-4 दिनों से ऐसा ही हो रहा है। एक दूसरे पर हमले भी किए गए हैं। हम तो इस निज़ाम को लग रहा है कि खुद ही नहीं चलने देना चाह रहे हैं, लेकिन फिर भी इल्ज़ाम हुकूमत पर आ रहा है, हुकूमत अपोजिशन पे इल्ज़ाम दे रही है। आज फैसला करते हैं कि आखिर मामला है क्या। पीपल्स पार्टी की सिंध असम्बली में हुकूमत है और इस निज़ाम के हवाले से सबसे ज़्यादा खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात जो है ना, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी को ही महसूस हो रहे हैं। बिलावल साहब को ये खदशा है कि सदारती निज़ाम आ रहा है या 1 यूनिट लाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उन तक ये इतलात कौन पहुंचा रहा है कोई नहीं जानता। शायद बिलावल साहब ने भी किसी लगी लिपटी के बगैर खुल के कहा है कि खुदा ना खास्ता मुल्क टूट सकता है अगर मौजूदा निज़ाम को लपेटा गया या 1 यूनिट बनाया गया। फिर वही सवाल कि उन्हें कौन बता रहा है। शायद ऐसे ही है जैसे कि हुकूमत कह रही है एनआरओ नहीं देंगे, ये नहीं बता रहे कि कौन मांग रहा है। अभी तक सवालिया निशान ही चल रहे हैं। इस तरह बिलावल रोज 18वीं तरमीम, सदारती निज़ाम, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, 1 यूनिट का ढंडोरा पीट रहे हैं, लेकिन ये नहीं बता रहे कि कौन कर रहा है, कैसे यह मंसूबा बन रहा है और ऐवानों में कहां तक ये बात चली है। ये भी एक सवाल था। ये तो था ऐवानों का हाल, जहां पैसा हमारा है लेकिन एजेंडा कहीं ना कहीं सियासतदानों का जाती चल रहा है। लेकिन दूसरी जानिब नून लीग ने बहरहाल ना करते आज हाँ कर ही लिया है और जिस बात से इनकारी थे इस पर आज हाँ हो चुकी है। मामला यह है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जमानत खत्म होने से कबल ही नजर सानी की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी गई है, जिसमें मुद्दा यह है कि जमानत मुस्तकिल की जाए और यह भी सदा की गई है कि नवाज शरीफ का इलाज उसी डॉक्टर से मुमकिन है जिसने बरतानिया में उनका इलाज किया था। यानी मुझे बाहर जाना है। नवाज शरीफ के बाहर इलाज की बात भी हो रही है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान चीन के दौरे पर भी हैं। हर लिहाज से यह हम दौरा है। 1 बेल्ट 1 रोड फोरम की इफ्तिताई तकरीब है जिससे वो खिताब भी करेंगे। दीगर लोगों से भी मुलाकात होगी, जिसमें IMF की MD और आलमी बैंक के CEO से भी मुलाकातें हैं। इस सारे अमल में इमरान खान की नई मुआशी टीम, जी हाँ टेक्नोक्रेट्स की जो टीम है, वो उनकी मुआवनत कर रही है। आज के प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ इश्यूज़ पर बात करेंगे। जमहूरियत के दावेदार जमहूरी ऐवानों में गैर संजीदा क्यों है, ये एक सवाल है। सदारती निज़ाम या 1 यूनिट का आखिर खदशा है तो किस जगह से आ रहा है। नवाज शरीफ पहले जेल से बाहर है, अब मुल्क से बाहर होने की बातें कर रहे हैं। मेहमानों से आपका तारुफ करवाऊंगा। हमारे साथ मौजूद होंगे। हमारे मेहमानों में सबसे पहले किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, इम्तियाज आलम साहब सीनियर तजियाकार हैं। सीनियर तजियाकार मारूफ एंकर पर्सन उवैस तौहीद साहब हमारे साथ मौजूद होंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। पिछले कुछ अर्से से अताब का शिकार है लेकिन अब दोबारा से एक्टिव नजर आ रहे हैं, निहाल हाशमी साहब। आगाज करेंगे उनसे गुफ्तगू का इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। सबसे पहले निहाल भाई आप बताइएगा, मौजू से तो आपको मालूम हो गया होगा कि आज हम किस पे बात करना चाह रहे हैं। आप आजकल बहुत ज्यादा खामोश है, बल्कि यूं कह के मुस्लिम लीग नून ही बहुत ज्यादा खामोश है। नवाज शरीफ के साहब के जेल से बाहर आने का और मुल्क से बाहर जाने का इंतजार कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खामोशी भी एक हिकमत और दानिशमंदी में शुमार होता है।
جس کی ذمہ داری ہے بولنا، جس کی ذمہ داری ہے مسائل حل کرنا، ان کو اپنی ذمہ داری احسن طریقے سے پورا کرنا چاہیے. جہاں پہ ہماری جو ذمہ داری ہے پارلیمنٹ میں یا پنجاب اسمبلی میں، تو ہم کوشش کرتے ہیں اس کے احسن طریقے سے اس کو ادا کریں. دیکھیے، ہر جو بھی آدمی جس کا بھی معاملات یا کیسز عدالت میں زیر سماعت ہے، تو اس کو یہ حق حاصل ہے. آئین پاکستان اس بات کی اجازت دیتا ہے، ہمارا عدالتی نظام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنے لیے ریلیف مانگے، وہ بیل کی صورت میں ہو، بریت کی صورت میں ہو، کسی بھی صورت میں. جہاں تک ان پرٹیکولر آپ نے نواز شریف صاحب کے حوالے سے بات کیا، تو جب ان کے اوپن ہارٹ سرجری ہوئی تھی، اس وقت بھی لوگوں نے بہت تمسخر اور مذاق اڑایا تھا، اور بعد میں یہ پتا چلا کہ نہیں جی، ان کے تو ایک نہیں 2 بار اوپن ہارٹ سرجری ہو چکے ہیں. اب رہ گیا ان کے باہر جانے والی اعتزاز احسن صاحب بات. سب سے اگر زیادہ آپ بولتے کو تھے. سلمان بھائی یاد ہوگا، جی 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 اگر آپ کو یاد ہو تو آپ کو یاد ہوگا جب نواز شریف صاحب کو سزا دی گئی تھی، یہ میرے خیال سے دنیا کا پہلا واحد انوکھا واقعہ ہوگا کہ ان کی بیوی بستر مرگ پہ تھیں، وہ اپنے صاحبزادی کے ہمراہ پاکستان آئے جیل جانے کے لیے، ایوان میں جانے کے لیے نہیں، یا پرائم منسٹر ہاؤس جانے کے لیے نہیں. ان کی صحت ٹھیک تھی تو وہ جیل جانے کے لیے آئے تھے. یہ ایک انوکھا واقعہ ہے. تو جو آدمی سزا ہونے کے بعد جیل جانے کے لیے اپنے مادر وطن واپس آ سکتا ہے، تو اس کو یہ حق اور اختیار حاصل ہے کہ اپنی زندگی کے علاج کے لیے وہ اگر ملک سے باہر ایک خاص پیریڈ کے لیے جانا چاہتے ہیں تو ضرور جانا چاہیے، اور جانا ہر آدمی کو زندہ رہنے کا حق ہے. دوسری طرف ان کو یہ حق حاصل ہے، اور اس لیے بھی حق حاصل ہے کہ تینوں کیسز جو ان کے ججمنٹس آئے ہیں، جس طرح سے کیس ہوا، کیا ہوا، یہ ایک تاریخ کا حصہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. مگر جو ججمنٹ نیب کورٹ کا ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ نہ انہوں نے کوئی کرپشن کیا، نہ انہوں نے کوئی کمیشن لیا ہے، اور ان سب کے باوجود بھی ان کو بہرحال کسی بھی وجہ سے انہوں نے سزا دے دی، اقامہ میں دیا، کسی بھی چیز میں دیا، سزا دے دی. اب ہمارے یہ بات تو نوٹ کرنے والی ہے نا، پہلے ضمانتی درخواست دی گئی تھی تو اس پر یہ کہا گیا تھا کہ ہم باہر نہیں جانا چاہتے، 6 ہفتے کے لیے ملک کے اندر ہی علاج کرانا چاہتے ہیں اپنی پسندیدہ ڈاکٹر سے، اپنے پسندیدہ ہاسپٹل سے. لیکن اب تو مدعا بالکل چینج ہو گیا ہے. خواجہ عارف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کا علاج باہر ہونا چاہ رہا ہے، یعنی خواجہ عارف سے مراد ہے میاں محمد نواز شریف خود کہہ رہے ہیں. نہیں، اس میں کوئی مذائقہ یا کوئی ایسی اچنبے کی بات نہیں ہے، کیونکہ جو پاکستان میں ان کے موالج تھے، جو ڈاکٹرز تھے، ان سب نے ان کو تھورو ان کی ایگزامینیشن ہوا ہے. تمام ایگزامینیشن دیکھنے کے بعد، سمجھنے کے بعد انہوں نے یقیناً کنسلٹ کیا ہوگا جن لوگوں نے ان کے اوپن ہارٹ سرجری کیا تھا، ان کے ساتھ کنسلٹ کیا ہوگا. انہوں نے بتایا گیا ہوگا کہ یہ سچویشن ہے، یہ کنڈیشن ہے. انہوں نے کہا آپ آ جائیں، پھر ہم اس کی ٹریٹمنٹ شروع کر دیتے ہیں. تو اس میں کوئی بہت ساری اچنبے کی بات نہیں. اگر وہ جا رہے ہیں تو ٹھیک ہے. اچھا، آپ کی خاموشی کب تک ہے؟ کوئی ٹائم فریم دیا ہے آپ نے؟ آپ کی خاموشی کب تک ہے؟ اپوزیشن لیڈر تو شہباز شریف صاحب ہے، یعنی مسلم لیگ نون کے ہیں، ایکٹیو پیپلز پارٹی، اور بلاول نظر آ رہے ہیں. آپ تھوڑا بہت ایکٹیو ہیں تو بلاول کے حق میں بولتے ہیں کہ ان سے متعلق یہ نہیں کہنا چاہیے تھا، ان کی بات کی تائید کرتے ہیں. سمجھ کچھ نہیں آ رہی. دیکھیے آپ نے کل پنجاب اسمبلی میں دیکھا ہوگا کہ مہنگائی کے اوپر اور دیگر چیزوں پہ بھرپور طریقے سے اپوزیشن کیا گیا. حمزہ شہباز آلموسٹ ہر دوسرے روز کوئی نہ کوئی پریس کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے لوگ متحرک ہیں. اور جہاں تک رہ گیا قومی اسمبلی، تو قومی اسمبلی میں بھی ہمارے لوگوں کا جو کردار ہے وہ ادا کر رہے ہیں. obviously بلاول صاحب کو آج کل زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، ان کے حوالے سے خبریں بن رہی ہیں، ان کے حوالے سے معاملات طے ہو رہے ہیں، یا ان کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، تو یقیناً وہ آج کل ٹاک آف دا ٹاؤن ہے. ٹھیک ہے. امتیاز صاحب، سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کا، نہایت وارم ویلکم ہے آپ کو اس شو میں. امتیاز صاحب، آپ بتائیے گا جن پوائنٹس پر، جن مدعوں پہ گفتگو ہونی چاہیے پارلیمان کے اندر، وہاں نہیں ہو رہی. روز بائیکاٹ ہو رہا ہے، بلکہ روز نئے شوشے چھوڑے جا رہے ہیں. اسپیشلی پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے 1 یونٹ کی بات ہو رہی ہے، صدارتی نظام کی بات ہو رہی ہے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو بند کرنے کی بات ہو رہی ہے. حکومت مسلسل تردید کیے جا رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی اس طرح کی خبریں گردش کر رہی ہیں، یا یہ بتا دیں کہ بلاول صاحب کو یہ خبر کون پہنچا رہا ہے کہ اس طرح کا کوئی معاملہ ہے؟ دیکھیے، صدارتی نظام تو آئین کو توڑے بغیر نہیں بن سکتا، اور ریفرینڈم کے ذریعے بھی نہیں بن سکتا، جو ان کے وزیر قانون پی ٹی آئی حکومت کے کہہ رہے ہیں. کیونکہ آئین کا ایک بنیادی سٹرکچر ہے، ڈھانچہ ہے، جس میں جمہوریت ہے، پارلیمانی نظام ہے، وفاق ہے. اسے آپ نہیں بدل سکتے. تو اس کے لیے آئین توڑنا پڑے گا. اس کے لیے کہنا کسی کو درخواست کرنا پڑے گی کہ وہ کہیں میرے ہم وطنوں، اور آئین توڑ دیا جائے، اور پھر وہ جیسا آئین لاتے رہے ماضی میں اس طرح کا کوئی آئین لے آئے. ایک تو یہ بات ہے. ابھی آپ دیکھیں گے حال ہی میں بے شمار تردیدیں ہوئی، لیکن پھر گورنر کے پی جو ہے انہوں نے، اور پھر وزیر قانون نے بھی کہہ دیا
کہ صدارتی نظام اس طریقے سے آ سکتا ہے. تو یہ کھلبلی کو لکھی ہوئی ہے. اور پاکستان کی زیادہ تر تاریخ میں یا تو گورنر جنرل کا راج رہا ہے, یا مارشل ایڈمنسٹریٹر کا رہا ہے, یا صدارتی نظام رہا ہے. پارلیمانی نظام کو تو چلنے نہیں دیا گیا. رہی بات 18ویں ترمیم کی, تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ 3 صوبوں میں تو براہ راست مرکز سے حکومت ہو رہی ہے. رہ گیا ایک سندھ, وہاں بھی تیاری ہے وہاں پہ صفحے لپیٹنے کی. اب وہاں کے لوگ اب نیب میں حاضریاں دے رہے ہیں. ابھی اسپیکر صاحب جیل میں ہیں, اب شاید چیف منسٹر صاحب کی باری آ جائے. تو یہ لگتا یہ ہے کہ ایک بڑا ایک ہنگامہ ہے, سیاسی سسٹم سیٹل نہیں ہو رہا, اور نہ ہی حکومت کوئی ٹیک آف کر پا رہی ہے. کسی جانب چلتی نظر آئے, معاشی بحران کے حوالے سے, یا انتظامی اصلاحات کے حوالے سے, یا اپنے داخلی امور جو دیگر ہیں اس کے حوالے سے. تو ملک میں ایک سیاسی بے یقینی کا ماحول ہے, اور اس میں ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ وزیر اعظم ابھی تک کنٹینر میں بیٹھے ہیں, اور وہ مسلسل اپوزیشن پر حملہ آور ہو رہے ہیں, جس کے نتیجے میں پارلیمنٹ کا ماحول خراب ہے, اسمبلیوں کا ماحول خراب ہے, وہاں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں, بد کلامی ہو رہی ہے, بد زبانی ہو رہی ہے, اور خود وزیر اعظم کر رہے ہیں اور ان کے باقی لوگ کر رہے ہیں. تو اس کے جواب میں پھر اپوزیشن بھی ویسی زبان کی طرف مائل ہو رہی ہے. تو یہ کیا ایک یعنی آپ براہ راست پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو ہی ذمہ دار ٹھہراتے ہیں, یعنی اپوزیشن کے کسی شوشے کا, کسی جملے کا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو جواب دینے کا حق نہیں ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جو حکومت ہے اور جو ٹریجری بینچز ہیں انہوں نے پارلیمنٹ چلانی ہے. وہ اگر صبح شام اٹھ کر وہاں گالی گلوچ کریں گے اور اپوزیشن کو ہر وقت برا بھلا کہیں گے, تو وہاں پہ ماحول کیسے ٹھیک ہوگا؟ یہ تو خود حکومت کی ذمہ داری اور ضرورت ہے. حکومت کی ضرورت ہے کہ پارلیمان چلے, پارلیمانی کمیٹیاں چلیں, صوبائی اسمبلیاں چلیں, صوبائی اسمبلیوں میں جو کمیٹیز ہیں وہ چلیں. ابھی پنجاب میں سب نے استعفے دے دیے ہیں. اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ کے پی میں معاملہ بھی نہیں چل رہا. اوپر سے خود عمران خان نے نوٹس پہ ڈال دیا ہے چیف منسٹر پنجاب کو بھی اور چیف منسٹر پختونخوا کو بھی. اب حکومت پھر عمران خان نے اپنی تمام ٹیم جو تھی, جو ان کی پرائم ٹیم تھی, جو ان کی بڑی بہت زیادہ پروجیکٹ کرتے تھے جس ٹیم کو, وہ فارغ کر دی ہے. ٹیکنوکریٹ سے حکومت چلائی جا رہی ہے. اب یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ٹیکنوکریٹس کو صوبوں میں لگا دیں بطور کنسلٹنٹ کے, لیکن پارلیمانی نظام تو ٹیکنوکریٹ سے نہیں چلتا. تو لہذا کیا ہے کہ یہ ایک بڑا کرائسس خود تحریک انصاف میں ہونے جا رہا ہے, کہ جس کی کہ بڑی معمولی اکثریت ہے وفاق میں بھی اور پنجاب میں بھی. آدھی درجن مرکز میں لوگ ادھر سے ادھر ہو گئے تو حکومت گر جائے گی, ایک درجن لوگ پنجاب میں ادھر سے ادھر ہو گئے حکومت گر جائے گی. تو کیسے چلے گا معاملہ؟ ٹھیک. جی اویس بھائی, آپ تھوڑا رسپونڈ کر دیں کہ واقعی صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کی ہی ذمہ داری ہے ایوان کے ماحول کو صحیح رکھنا, پارلیمانی طرز سیاست کے اندر تھوڑا سا ہیڈ ڈاؤن کر کے چلنا ہوگا, کیونکہ کچھ ایسے جملے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے اور نون لیگ کے کہ اس میں اتنی کاٹ ہے کہ اس کا جواب دینا بنتا ہے. اب چاہے اس کے کہ وزیر اعظم اس کی نوک پلک اتنی درست طریقے سے نہیں بیان کرتے, جس کو سلپ آف ٹنگ کا نام دیا جاتا ہے. سلمان, بنیادی ذمہ داری تو حکومت کی ہے کہ کس طریقے سے وہ ایوان کا ماحول بنا سکتے ہیں, کس طرح قانون سازی ہونی چاہیے, کون سے مسائل جو ہیں وہ پارلیمان سے منظور کرانا چاہتے ہیں. اپوزیشن احتجاج کرتی ہے, تنقید کرتی ہے, لیکن بنیادی ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے ہمیشہ. لیکن یہ اپوزیشن ہو یا حکومتی اراکین ہو, ایک ماحول بن گیا ہے کہ سیاست کے اندر اتنی حد تک, اس حد تک گراوٹ آ گئی ہے کہ جو سیاست سے جن کو دلچسپی ہے یا سیاست میں وہ پاکستان کا یا اس مملکت کا یا اس ریاست کے مسائل کا حل دیکھنا چاہتے ہیں, ان کو ایک طرح سے متلی آ رہی ہے کہ کس طریقے سے بیانات ہیں. کہ شیخ رشید کے بیان دیکھ لیجیے اور خود خان صاحب کا بیان دیکھ لیجیے. اننیسیسریلی خان صاحب کو 70 کی دہائی سے وہ رول ماڈل رہے ہیں,
लाखों करोड़ों लोग उन जैसी क्रिकेट खेलना चाहते थे, उन जैसा एक वेलफेयर का काम शौकत खाना मेमोरियल अस्पताल बनाना चाहते थे, और अभी भी उनको इख्तिदार में लेकर आए हैं रोल मॉडल के तौर पे। तो अगर वो शेख रशीद साहब की तरह अगर कोई भी अपना बयान देंगे तो उससे मुझे जाती तौर पे भी सदमा होगा, क्योंकि आगे यानी फवाद मसाइल हैं, चौधरी तवक्कुआत और हैं। जो चौहान साहब हैं, सिर्फ उनका जाना नहीं है, पूरी पार्टी के अंदर ही ऐसे मामलात हैं कि कंट्रोल खत्म हो चुका जुबान से। सलमान, दूसरी जानिब भी यही हाल है। मैं इमरान खान साहब को ये हमारा मशवरा है कि आपके साथ तवक्कुआत हैं, उम्मीदें हैं, आपके ज्यादातर वोटर्स यंग वोटर्स हैं जिनको आप पॉलिटिक्स में लेकर आए, जो भी सियासी पॉइंट स्कोरिंग अपोजिशन करती है, लेकिन आप अपनी मसाइल के हल के लिए जो सिमत का जो तयन है, जिसमें भी लड़खड़ाते हुए नजर आ रहे हैं, उसको दुरुस्त कीजिए और रोल मॉडल ही दीजिए रहें इस मुल्क की खवातीन के लिए, मर्द हजरात के लिए, बच्चों के लिए, क्योंकि वो अभी भी आप में कहीं ना कहीं आइडियल ढूंढते हैं और आपके वोटर आइडियल की ही तलाश में आपको इख्तिदार में लेकर आए थे। एक बात। दूसरी तरफ बात ये कि चाहे वो तहरीक इंसाफ हो, चाहे वो नून लीग हो, हमने ये देखा कि कहीं ना कहीं इनके कायदीन या इनके लीडरान जो है वो थपकी देते हैं ऐसे लोगों को जो सेकंड टियर के लोग होते हैं, या जो अपनी लेडर जो है वो सीढ़ी जो है वो चढ़ना चाहते हैं जल्दी से, कि आप खराब से खराब जुमले बोलें, जाती हमले करें, खूब चीखें चिल्लाएं, और फिर आप वो एक पोजीशन होगी, आपको थपकी मिलेगी। एक बात। दूसरी बात, मीडिया की भी एक गैर जिम्मेदारी है कि हमने भी इस पे चस्के लेना शुरू कर दिए हैं। हम भी छह सुर्खियां हम मुंह में डालना चाहते हैं लोगों को। फिर शेख रशीद साहब जैसे जो सियासतदान हैं, जो ऐसे अल्फाज और ऐसे जुमले, ऐसे कलमात अदा कर रहे हैं जिनको मेरे ख्याल में टीवी के ऊपर सेंसर करना चाहिए, इस वजह से कि ताकि उनको ये पता चल सके कि वैसे भाई कितना सेंसर करेंगे, पीटीआई को देखें वो बोल रहे हैं, पीपल्स पार्टी को देखें वो बोल रहे हैं। मैं आपसे अर्ज ये कर रहा हूँ, सेंसर मेरा आपका काम नहीं है। बात ये है कि क्या वो अल्फाज टीवी पे जाने चाहिए, सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्या वो इशारे जाने चाहिए, सही फरमा रहे हैं। दूसरी बात ये कि ये पार्लियामान के अंदर हमने इनको मुंतखब करके भेजा है अवाम के अंदर कि ये बुनियादी मसाइल का हल ढूंढे और कानून साजी करें। कानून साजी इनका काम है, और ब्यूरोक्रेसी को ये एक को डिसिप्लिन करें कि इम्प्लीमेंट करवाएं। भाई आपका ग्रेसफुल आ गया, आपका पॉइंट आ गया, और तहरीक इंसाफ की ज्यादा जिम्मेदारी है। ठीक है जी। निहाल साहब, आपको भी वही सब नजर आ रहा है जो बिलावल भुट्टो को नजर आ रहा है? कुछ सदारती निजाम की बात हो रही है, कुछ ऐसा लग रहा है कि वन यूनिट बनने जा रहा है? जो इम्तियाज भाई ने सलमान बातें की हैं, उन बातों में बहुत दम है। इम्तियाज साहब ने जो बातें की हैं उसमें बड़ा वजन है। मुख्तलिफ ग्रोही, नेगेटिव ग्रोही फसादात माजी में होते रहे और आज भी हम एथनिक और सेक्टेरियन डिवीजन में तकसीम होते रहे। हमारे मुल्क में आपको शायद याद होगा जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का हादसा हुआ था तो सिंध के अंदर 3 दिन वो हालात हो गए थे कि अल्लामान अल हफीज, हमारी ट्रेन के स्टेशन जला दिए गए थे, पटरियां उखाड़ दिए गए थे, सैकड़ों नहीं हजारों गाड़ियां को नजर आतिश कर दिया गया था, बाजारें लूट ली गई थी। सलमान, आप भी इसी शहर से वापस आए, लोग घर से निकल नहीं रहे थे। तो हमें अंदाजा है कि कितना सेवियर किस्म का डैमेज होता। कराची जैसे शहर से लेके अंदरूनी सिंध में वो लोग, आप समझ गए जिनके बारे में मैं खुल के नहीं बात करना चाहता, वो बिल्कुल अनसिक्योर होके रह गए थे। उनकी जमीनें, उनके खेत, उनके कारोबार, उनके दुकान गैर महफूज हो गए थे। तो रियासत का काम और हुकूमत का काम लोगों की चीजों को महफूज करना है, गैर महफूज करना नहीं है। तो ऐसे कोई भी जो भी शोषा छोड़ता है, कोई भी क्वार्टर से शोषा आती हो, मीडिया में कोई आके चुटकुला कर दे, उसे गवर्नमेंट को संजीदगी से नहीं। आपको लग रहा है कोई वैसे सदारती, आपको वैसे लग रहा है सदारती तर्ज हुकूमत की कोई बात हो रही है? आपको ऐसा लग रहा है वैसे कि कोई वन यूनिट बनाने की बात हो रही है? देखिए जैसे इम्तियाज भाई ने बात की है, कोई हिंदुस्तानी तो सोच सकता है, कोई इजरायली तो सोच सकता है पाकिस्तान का दुश्मन, कोई पाकिस्तानी नहीं सोचेगा। क्योंकि हमने ऐवान सदारती निज़ाम में देखा है कि हमारा मुल्क 2 लख्त हो गया था। हमने सदारती निज़ाम में देखा है कि हमारा केपी का क्या हाल हो गया था हम जब अफगान जंग में। हमने सदारती निज़ाम में देखा है कि हमारे यहाँ कई ऐसी
तहरीकें जन्म ले चुकी थी। तो हमें सदारती निज़ाम का बहुत ही एक तल्ख तजुर्बा है। हमने सदारती निज़ाम में इस मुल्क में क्लशनकॉफ को देखा, हमने सदारती निज़ाम में इस मुल्क में मंशियात को देखा, हमने सदारती निज़ाम में मुख्तलिफ हार्ड एंड इस तरह के तश्कील देखा ग्रुप्स को, जिसको फ़रोग दिया गया यहाँ पे। तो हमें तो सदारती निज़ाम का पाकिस्तानियों को बहुत तल्ख तजुर्बा है। ठीक है जी अवैस भाई, सदारती निज़ाम का एक सबसे बड़ा मामला ये है कि इसमें ज़्यादातर टेक्नोक्रेट्स इन्वॉल्व होते हैं। तो खान साहब के साथ तो अभी चाइना में भी टेक्नोक्रेट्स ही गए हैं ज़्यादातर। देखिए, ये तो जाहिर बात है कि जो 47 अरकान की काबीना है उसके 16 लेकिन जो बहस है सदारती निज़ाम की, देखिए ये जो पाकिस्तान है इसके अंदर हम जरूरी से सबसे अंदर वो सवाल है, ये साजिशी थ्योरियों के साथ हम इस सियासी तारीख को हमने मुशाहिदा भी किया है और उसका कहीं हिस्सा भी रहे हैं। ठीक है, और वो जो मार्शल लॉ हो, फिर उनका रेफरेंडम हो, फिर उनका जो सियासी हलाला करना होता है इन सारे मिलिट्री डिक्टेटर्स का, फिर चाहे वो याह्या खान साहब हो, फिर उनका इलेक्शन कराना, फिर हमने जनरल ज़िया-उल हक को देखा, फिर उसके बाद हमने जनरल मुशर्रफ को देखा। ये सारे सदारती निज़ाम का खासा रहा है। उसके बाद वो सियासी हलाला करते हैं, फिर एक पार्लियामान बनाते हैं। लेकिन आप देखिए इस वक्त मारुति जो हालात हैं वो तब्दील हो गए हैं, कानून साजी हो गई है। और जो पहले एक इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो साजबाज करते थे, जिस तरह नवाज शरीफ साहब की हुकूमत फारिग की गई, जिस तरह बेनजीर भुट्टो शहीद की हुकूमत फारिग की गई 58-2 अब सदर जरदारी साहब, साबिक सदर जरदारी साहब पे आप 50 खानियां निकालें, लेकिन एक उनको क्रेडिट जाता है कि उन्होंने वो शिक खत्म कर दी 58-2 की, जिसके तहत असम्बलियां लपेटी जाती थी। दूसरा जो 18वीं तरमीम है उससे कम से कम 3 गेटवेज हैं कि वो जो किसी किस्म की भी इंटरवेंशन है पार्लियामानी निजाम में उसको वो ब्लॉक कर देती है। तो आपको पार्लियामेंट से हर चीज लेनी है। सदारती निजाम कहना आसान है, नारा लगाना आसान है, लेकिन इस वक्त करना बहुत मुश्किल है। अल्लाह के बहुत ही सलमान, एक मिनट बस मेरे साथ रहेगा। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि उसके साथ एक बड़ा ही कॉम्प्लेक्स सिस्टम है कि रेफरेंडम सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाएं, फिर उसके बाद फिर वो रेफरेंडम कराएं, फिर उसके बाद एक अपनी मर्जी की एक वो बना। सदारती निज़ाम इस वक्त पता है उन सब लोगों को जिनके जो कहीं ना कहीं एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा रहे हैं कि विफाक के लिए नुकसानदेह होगा सदारती निज़ाम। हमारे यहाँ जो डेमोग्राफिक कंपोजिशन है, जो हमारे यहाँ हैयत है छोटे सूबों के अंदर लिसानी इकाइयों की, हमारे यहाँ जो निज़ाम है समाजी माशरती, वो मुताबिकत नहीं रखता सदारती निज़ाम से। मैं समझता हूँ कि अगर 18वीं तरमीम का खात्मा भी मुमकिन नहीं है, नकाइश हो सकते हैं, पार्लियामानी निज़ाम में भी नकाइश मौजूद हैं, वो सही हो सकते हैं, लेकिन पार्लियामानी निज़ाम इस वक्त विफाक की जंजीर के तौर पर है और वही 18वीं तरमीम का। अगर 18वीं तरमीम 1960 की दिहाई में होती तो मेरे ख्याल में एज ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स मशरकी पाकिस्तान इस मुल्क से अलहदा नहीं होता। तो ये कंस्पिरेसी थियरीज जो है ये साबिक जर्नैल और साबिक ब्यूरोक्रेट जो है वो ज्यादा फैला रहे हैं। और अवैस भाई, मैं इम्तियाज साहब से एक सवाल करना है, फिर मुझे ब्रेक पे जाना है। इम्तियाज साहब से एक सवाल करने दें। इम्तियाज साहब, जैसे कि आपने बताया अभी पहले कि जिम्मेदारी हुकूमत की ही होती है कि माहौल को सही रखना। हम सदारती इंतखाबात या सदारती तर्ज हुकूमत के बिल्कुल पैरेलल दूसरी तरफ बात करते हैं कि हम ये जमहूरी तर्ज हुकूमत में भी समझ नहीं आ रही। हमने गुज़िश्ता 2 हुकूमतों के टेन्योर की बात की है तो कहीं ना कहीं गुफ्तगू का एक मार्जिन जरूर था। इमरान खान साहब ने एक बहुत तेज धार खींच दी भी है कि वो कहते हैं बिल्कुल किसी किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं होगी। इस तरह तो ये सिस्टम भी नहीं चल रहा ना, 5 साल जरूर गुजरेंगे जमहूरी। देखिए, जब आप इंतखाबात में करेंगे धांधली और आप करेंगे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और आप मुंतखब हुकूमतों को घर भेजेंगे फ्रॉड से और चक्करबाजी से, तो कोई निज़ाम नहीं चल सकता। और दूसरी बात यह है कि यहाँ बहुत शौक है सदारती निज़ाम का। 10 साल यहाँ पे चला शुरू में गवर्नर जनरल का निज़ाम, वाइस लीगल निज़ाम, फिर अयूब खान का मार्शल लॉ, फिर ज़िया-उल हक का और याह्या खान का मार्शल लॉ, फिर मुशर्रफ का मार्शल लॉ।
یہ کوئی 45 سال سے زیادہ عرصہ بنتا ہے، اور اس سارے صدارتی نظاموں میں ہم نے دیکھ لیا پاکستان ٹوٹنے سمیت یہاں پہ کوئی نہر کی دودھ کی نہریں نہیں بہیں. ہم نے دیکھا کہ وہ بیوروکریسی کا نظام تھا اور اس میں عوام کی شرکت نہیں تھی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جی کہا جا رہا ہے اچھا پھر کیا کریں گے آپ، اکیلے پنجاب کی اکثریت پہ صدر الیکٹ کریں گے، باقی 3 جو منورٹی پروونسز ہیں وہ کیا کہیں گے؟ پھر باہر کر دیا انہوں نے صدارت سے. آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اس ملک کے ساتھ؟ کیا پھر آپ پیرٹی پہ اتفاق کریں گے کہ 3 صوبوں کی پنجاب کے لیے پیرٹی ہو، جس طرح بنگال کے ساتھ آپ نے ایک جعلی پیرٹی بنائی تھی؟ کیا آپ ویسی پیرٹی 3 صوبوں کی اور پنجاب کے درمیان بنائیں گے کہ پنجاب کے ووٹ بھی 50 ہوں گے اور باقی 3 صوبوں کے 50 ہوں گے؟ آپ کیا باتیں کرنا چاہتے ہیں؟ جو مسئلے سیٹل ہو گئے ہیں 68 کی عوامی تحریک میں طے ہو گیا کہ صدارتی نظام نہیں ہوگا، پارلیمانی ہوگا، وفاقی نظام نہیں ہوگا، وفاقی نظام ہوگا، یہ ڈکٹیٹرشپ نہیں ہوگی، جمہوریت ہوگی، اور حق بالغ رائے دہی ہوگا. یہ سب طے ہو گیا. اب کتنی بار طے کریں گے؟ تاریخ سے پتہ نہیں کیوں تاریخ سے رجوع نہیں کرتے، اور لوگ بالکل جاہل لوگ آج کل سوشل میڈیا پہ لگے ہوئے ہیں تحریک انصاف والوں کے، وہ پتہ نہیں کیا کیا، وہ ہر ماشاء اللہ کے حامی ہیں، وہ ہر جمہوری حق کے خلاف ہیں، ہر جمہوری روایت کے خلاف ہیں، وہ پتہ نہیں کس فاشزم کی بات کر رہے ہیں. تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ حکومت کا پرابلم کیا ہے؟ یہ حکومت ڈیلیور نہیں کر پا رہی. اس حکومت نے کہا 200 ارب ڈالر آئیں گے، 100 ارب ڈالر قرضہ ادا کر دیں. پوچھو نا ذرا اسے، نہیں ہو پا رہا، صحیح کہہ رہے ہیں، کہ وہ کہاں گئے 200 ارب ڈالر. پھر یہ کہتے ہیں 10 بلین ڈالر ہر سال جاتے ہیں پاکستان سے. پھر یہ 8 مہینے سے کتنے روک لیے انہوں نے؟ ہم نے جی 8 کھرب روپے کا ٹیکس اکٹھا کر دیں گے، ہم بڑے پیسے اکٹھے کر دیں گے. یہ کیا نہیں ہو سکا. سارے بچگانہ نعرے تھے. اب یہ زمین پہ آئیں، اپنی حکومت چلائیں، جو انہوں نے وعدے کیے ہیں اس پہ کام شروع کریں. یہ لگے میں ٹھیک ہے امتیاز صاحب، مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، امتیاز صاحب مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، یہاں میں بریک لینی ہے، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے 23واں یوم تاسیس ہے پاکستان تحریک انصاف کا. ایک جدوجہد تھی، اس کے بعد کامیابی بھی ملی، وزارت عظمیٰ بھی ملی. کس حد تک وہ کامیاب ہوئے ہیں ڈیلیور کرنے میں؟ کیا دعووں کے صرف سونامی تھے یا کچھ اور بھی؟ اس بریک کے بعد بات کرتے ہیں. صدق کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ حیثیت وزیر اعظم پاکستان میں اکیلا ہی چلا تھا جانے میں منزل، مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. کسی بھی پارٹی کی وابستگی کے بغیر اگر کہا جائے کہ اس شعر کی عمری مثال کیا ہے تو میرے ایرا میں کوئی اور نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب ہیں. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ان کو نہ صرف یہ پارٹی اسٹیبلش کرتے ہوئے اس کی جدوجہد کرتے ہیں. قریباً 25 اپریل 1996 کو آج ہی کے دن پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان عمران خان نے ایک جماعت بنائی جس کا نام انہوں نے تحریک انصاف رکھا. عام آدمی کی اس جماعت کے حوالے سے ان کا پہلے دن سے نعرہ یہ تھا کہ عام آدمی کی بات کی جائے گی. پاکستان میں اسٹیٹس کو توڑنے کا ایجنڈا لیا گیا. گلی گلی، کوچے کوچے، شہر شہر، سب کچھ تحریک انصاف کا ایجنڈا یہی تھا جسے عمران خان لے کے چلے کہ عام آدمی کو امپاور کیا جائے گا. پھر 2002 کے انتخابات میں صرف 1 سیٹ حاصل کی. 2008 کے انتخابات آئے اور جس کا انہوں نے بائیکاٹ کیا، مگر حوصلہ عزم بالکل جوان رکھا. ساتھ ساتھ اپنی کمپین بھی کرتے رہے، پارٹی کی ممبر سازی میں بھی اضافہ کرتے رہے. عمران خان یوں کہیے کہ ڈٹے رہے. 30 اکتوبر 2011 میں پاکستان میں تحریک انصاف نے ایک سونامی والا، ایک بڑا فقید المثال تاریخی جلسہ کیا جس میں جتنے بھی سیاسی پنڈت ہی کہیں گے، جتنے پنڈت تھے، تجزیہ کار تھے، سیاستدان، سب کو حیران کیا. اور یہ جلسہ ان سوچوں کو بھی بہا کر لے گیا جو کہتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف دراصل ایک تانگا پارٹی سے زیادہ نہیں ہے. اس کے بعد تحریک انصاف اس کی کامیابیوں کا ایک نہ رکنے والا سلسلہ شروع ہوا، لیکن ان کی پارٹی پر الزامات بھی 7 سال لگتے رہے. 2002 میں صرف 1 سیٹ جیتنے والی پاکستان تحریک انصاف 2013 میں نہ صرف قومی اسمبلی کی 30वीं بڑی جماعت بن کے ابھری بلکہ خیبر پختونخوا میں انہوں نے حکومت بھی بنائی. 2014 میں 126 دن کا دھرنا، اور پھر 2018 میں عمران خان وزیر اعظم پاکستان بن گئے. اور آج تحریک انصاف اقتدار میں ہے. تبدیلی کا سونامی اقتدار تک پہنچ تو گیا لیکن خود دعووں کے سونامی سے باہر نہیں آ رہا. 2 نہیں 1 پاکستان. تو کیا بن گیا ہے ایک پاکستان؟ وہ تبدیلی جس کا سفر عمران خان نے شروع کیا تھا ابھی بھی منزل سے بہت دور ہے، یا کچھ اچیو کر پائے ہیں یا نہیں؟ عام سوالات ہیں. جی امتیاز صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ 23 سال کی جدوجہد ہے، یوم تاسیس ہے پاکستان تحریک انصاف کا، تو کچھ کامیابی بھی ملی ہے؟ عوام کا کانفیڈنس تو انہوں نے لیا. عمران خان نے
عمران خان نے 23 سال میں کون سی عوامی جدوجہد کی؟ کیا مہنگائی کے خلاف لڑے؟ کیا آمریت کے خلاف لڑے؟ کیا مشرف کے خلاف لڑے؟ کیا ضیاء الحق کے خلاف لڑے؟ کیا پھر وہ نواز شریف کے غلط اقدامات کے خلاف لڑے؟ ان کا ایک ہی منتر تھا، یہ سب کرپٹ ہیں، یہ سب کرپٹ ہیں، اور ان سب کو پھانسی لگانی چاہیے اور کرپشن ختم کرنی چاہیے. سوائے اس بیانیے کہ ان کے پاس کوئی اور بیانیہ نہیں تھا. انہوں نے کوئی اسٹرگل نہیں کی، ان کا صرف ایم تھا وزیر اعظم بننا. وہ بن گئے. اچھا جی، اب آپ وزیر اعظم بن گئے، آپ نے بہت وعدے کیے ہیں عوام کے ساتھ، اب تو آپ کچھ گورننس کی طرف آئیں. اب تو آپ اپنے ان وعدوں کا لحاظ کریں، احترام کریں جو آپ نے لوگوں کے ساتھ کیے. آپ کہہ رہے تھے کہ آپ 1 کروڑ نوکریاں دیں گے. چلیے آپ 1 کروڑ نوکریاں نہیں دیتے، چلو آپ 2 لاکھ نوکری دیں سالانہ، اس کا بھی کوئی امکان نہیں ہے. الٹا یہ ہے کہ بے روزگاری بڑھ گئی ہے، 15 لاکھ لوگ اور بے روزگار ہو گئے ہیں گزشتہ 8 ماہ میں. اچھا جی، آپ 50 لاکھ گھر نہیں بنا سکتے، چلیے آپ 5 لاکھ گھر بنا لیں. اس کا کوئی منصوبہ نظر آتا ہو. آپ کوئی اور گورننس کی اصلاحات کرنا چاہ رہے تھے، پولیس میں، تعلیم میں، صحت میں، وہ نظر آئیں، وہ بھی نہیں آ رہی. اب جب یہ نہیں ہو پا رہا تو آپ نے سارا ملبہ اٹھا کے اپنی مین ٹیم پہ ڈال دیا، انہیں آپ نے فارغ کر دیا. چلیے اب آپ ٹیکنوکریٹس لے آئیں، چلیے اب آپ ڈیلیور کریں. اب جب یہ نہیں ہوتا تو کبھی صدارتی چلتی ہے مہم، کبھی ریفرینڈم کی بات چلاتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ اسمبلی توڑ دیں گے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد انہیں کچھ نہیں ملے گا پنجاب میں، اور یہ فارغ ہو جائیں گے، انہیں معلوم ہے. لیکن یہ ساری باتیں، یہ بیانیہ جو ہے، یہ بہانے ہیں اصل میں ان کے ناکارہ پن کے اور نکمے پن کے. اب بجائے اس کے کہ نکمہ پن دور کریں، کبھی وہ کہہ رہے ہیں بلاول کی جو ہے جینڈر پہ حملے کر رہے ہیں اور عورتوں کو کر رہے ہیں پاکستان کی، اور کبھی وہ کچھ کہہ رہے ہیں، کبھی کچھ. یہ اس سے کام نہیں چلے گا. یعنی آپ کو مکمل مایوسی ہی نظر آئی. نہال ہاشمی صاحب، آپ کی پارٹی کی مڈل وکٹ گرائی ہے عمران خان صاحب نے، اس کے علاوہ آپ کہیں سے خوش ہیں اس پارٹی کی جدوجہد کے حوالے سے؟ سلمان دیکھیں، اگر اس پارٹی کی جدوجہد کے حوالے سے آپ بات دیکھیں، ایک تو بڑے خود غرضی کا اپروچ رہا ہے ہمیشہ عمران خان صاحب کا. اگر کرکٹ میچ جیتے ہیں تو اس میں باقی دیگر 11 کھلاڑی بھی تھے، مگر انہوں نے کریڈٹ صرف اپنے نام پہ لیا. اگر انہوں نے شوکت خانم ہسپتال بنایا ہے تو جس نواز شریف کو وہ کرپٹ کہتے ہیں، اسی نواز شریف سے انہوں نے زمین بھی مفت لی. اسی نواز شریف سے خود پہلا کرپشن کیا یہ لکھ کر کے کہ میرے پاس کوئی رہائش کا مکان نہیں، مجھے 2 پلاٹ دیا جائے. اور پھر اسی نواز شریف سے آپ نے 50 کروڑ روپیہ بھی گرانٹ کے طور پہ لیا، جس سے آپ نے شوکت خانم ہاسپٹل تعمیر کیا. آپ بتائیں کہ یہ 22 سال میں انہوں نے کون سے نوجوانوں کو ایک مثال قائم کر کے دیا تھا کہ انہوں نے بہت محنت کی، کوئی ڈبل جاب کیا ہے، اوور ٹائم کیا ہے، بہت محنت کر رہے ہیں، اپنے کاروبار کو وسعت دے رہے ہیں. آپ بتا دیں کہ انہوں نے کوئی، یعنی آپ بھی مایوس نظر آ رہے ہیں. مجھے اب سن لیں پلیز، ایک منٹ سن لیں. اس جدوجہد میں جہانگیر ترین کا جیٹ ضرور ہے. اس جدوجہد میں ان ڈائریکٹر کا کی کوششیں اور کاوشیں ضرور ہیں جو ان کو یہاں تک لے کے آئے. اس جدوجہد میں ان لوگوں کا بھی حصہ بہت ہے جنہوں نے ان کو کنٹینر پہ چڑھایا. نہال بھائی، مجھے پروگرام کلوز کرنا ہے. نہال ہاشمی صاحب آپ کا بہت شکریہ، امتیاز عالم صاحب آپ کا بہت شکریہ، اویس توحید صاحب آپ کا بہت شکریہ. کوئی کچھ بھی کہے، 23واں یوم تاسیس ہے، عمران خان کا بیانیہ کہیں نہ کہیں بکا ہے تو 2.25 کروڑ ووٹرز نے انہیں ووٹ دیا ہے، لیکن ابھی ڈیلیورنس میں بہت سے آورز باقی ہیں. پروگرام سے سلمان اگر کوئی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.